دو ملا اکل تو جو خدا کھسے ہوا ہے یہ جماعت کی آیا علی پہلے جماعت میں سرکار جی محبت نبی جو عشق نبی سے پیار آل بیت الزواستو آل رسول جو شانا حیدر قرار جو شانا صدیق اکبر جو شانا عمر فاروق جو شانا عثمان غنی جو شانا شاہ مردان خیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار دعا کیو تو نبی سے قائم ہے